اللہ ہماری جھولیوں کو بھر دیجیے میرے مولا، ہم آپ کے بڑے کمزور بندے ہیں، اے اللہ تسلیم کرتے ہیں کہ ہم عاجز ہیں مسکین ہیں، کب آپ کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما، اے اللہ سب کی تمام عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما، اے اللہ آج تمام حضرات اپنے ہاتھوں کو پھیلا فرما، ہمارے جن دوست و احباب میں روزے رکھے تراویح پڑھی قرآن کریم سے تلاوت کی، اے اللہ اس ماہ مبارک میں اپنے الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر يا رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك الله أكبر الله بہت تیزی سے کام کرے بھائی کرے بھائی حضور سے تمام حضرات فارغ ہو گئے ہیں سبوں کے درمیان جگہ پھر بھی اگر کسی کو آواز نہ پہنچے تو پیچھے سمجھنے سے کوئی شادی شادی یہ کہہ سکتے ہیں بھائی پیچھے جب شادی آ جائے سارے تو ذرا سا اطلاع کر دیجیے آگے کہ سب لوگ آ رہے ہیں سبیں بن گئی ساتھی اطلاع کر دیں گے سب درست ہو گئی سفے بنا لے جب سفے اپنی اپنی جگہ لے جو حضرات گیٹ پر آ رہے ہیں وہ جلدی سے صفوں میں آ جائے گا بالکل میں سب تو پہلے تو سمچے دیش واسیاں مسلم بھائی چارے سارے عید دیا جڑی مبارکباد دینی ہے اور اج کیونکہ ایک مہینے تو ہو گیا 30 دن دے جڑے روزے رکھے گئے ہیں سو ایک جڑا ایک چنگے انسان کا جڑا ایک ڈسپلن دے وچ رہ کے جڑا باقی دا سال آ جڑا جابتے دے وچ کیویں گزارنا سو جنہ کہ میں سمجھیا سو اج دے جڑے حالات نے وہ انسار کیونکہ لوگ بڑے سمجھدار نے سو آپسی جڑا پریم بھائی چارہ جڑا بنا کے جڑا چل رہے ہیں اور پنجاب دے وچ میں جے گل کراں تو بہت سونا جڑا ماحول ہے اور اج سارے ایتھے آئے ہیں عید دی جڑی نماز جڑی ادا کیتی گئی ہے سو سارے نوں میں جڑی مبارکباد دینی اور پیچھے جے جڑی انہاں دی جڑی منگ سی میرے کول جڑے آئے سیگے اور جڑے باتھ روم بنے نے انہاں دا جڑا کام ہے جڑا انکمپلیٹ سیگا اور اس تو بنا جڑا جڑا باغ دے وچ پانی دی جڑی موٹر دی جڑی ضرورت سی سو دونوں ایسٹیمیٹ میں لگوا لے سی 15 لاکھ روپئے دا ایسٹیمیٹ بنتا 2 مہینے تک جڑا 2 مہینے 10 دن تک جڑی اگلی عید آنی ہے ادو پہلا جڑا انہاں دے کام نے وہ مکمل کر لے جانگے دیکھو جڑا یہ اج عید الفطر دا تہوار ہے کہ اسلام دھرم دے وچ بہت وڈی مہتتا رکھدا ہے کہ روزے رکھنا خالی بھوکے مرن دا نام نہیں ہے گا یہ روزیاں دا جڑا ایک مہینہ ہے
ਇਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਖ ਦਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਸਰੀਰ ਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਆਜ਼ਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਉਹ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ 11 ਮਹੀਨੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਲੈ ਕੇ 11 ਮਹੀਨੇ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਸਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਤੋਂ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਪੂਰੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਇੱਕ ਵੀ ਆਜ਼ਾ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਭੈਣ ਭਾਈ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖ ਕੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ।